السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، ہیلتھ ٹپس اردو بھائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے، اور آپ جہاں کہیں بھی ہوں آپ خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ دوستوں، میں آپ کو جو دوائی بتلا رہا ہوں اس دوائی سے ڈاکٹروں ہزاروں روپے کما رہے ہیں، لیکن میں انشاءاللہ آپ کو فری میں بتا رہا ہوں۔ کالا جرکان جان لیوا مرض ہے، تو دوائی بہت اچھی ہے، عام سٹور سے ملنے والی دوائی ہے۔ دوائی کا نام ہے مائریکا، مائریکا دوائی کا نام ہے۔ 30 طاقت لے لیں، اور یہ دوائی آپ نے جرمن کی لینی ہے، شوابے کی۔ دن میں دو دو قطرے آپ نے 3 مرتبہ کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے لینے ہیں، آدھے گلاس پانی میں۔ دوائی کے دوران آپ کولڈ ڈرنکس وغیرہ اس سے بچیں، اس کے اندر کیمیکل ہوتے ہیں، دوائی کے اثر کو ختم کرتے ہیں۔ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، میرا دوسرا چینل ہے، اسی پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے گی، تاکہ آپ کو بار وقت مل جائے۔ اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔